अस्सलाम वालेकुम। उर्दू पॉइंट के साथ मैं हूँ आपकी होस्ट एमन यासीन। लाहौर एक्सपो सेंटर में 3 रोज़ा फर्नीचर एग्जीबिशन जो है वो लगाई गई है और यहाँ पर मुख्तलिफ लोग जो हैं अपनी ब्रांड्स की जो फर्नीचर्स हैं वो यहाँ पर लेकर आए हैं और यहाँ पर नुमाइश के लिए जो है वो रखे गए हैं। अभी हम एक स्टॉल पर मौजूद हैं और यहाँ पर जो है वो मुख्तलिफ यहाँ पर फर्नीचर जो है वो यहाँ पर लाया गया है। और यहाँ पर एक शख्स बैठे हुए हैं, उनसे बात करते हैं। जी अस्सलाम। जी वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है? मेरा नाम तौसीफ है। तौसीफ साहब, जरा जो है वो आप खड़े हो जाएं और मुझे ये बताइएगा कहाँ से आए आप? हम लोग जो है हमारी जो अभी ब्रांच यहाँ पर कॉलेज रोड पर है, गाजी चौक के पास, मतलब लाहौर से ही हैं आप? लाहौर से। आप अपनी एग्जीबिशन के लिए यहाँ पर फर्नीचर लेकर आए हैं, इसके बारे में जरा बताएं हमें कि इसमें जो है वो यूनिक किस्म की चीज़ क्या है। और बाकी भी तमाम लोगों ने जो है वो अपने अपने स्टॉल्स में अपने अपने फर्नीचर जो है वो लगाए हुए हैं, तो आपके फर्नीचर में क्या चीज़ जो है वो अलग और डिफरेंट नजर आई? हमारे पास अभी अगर आप ये जिस पर हम खड़े हैं ये सोफ़ा देखें तो इसको बोलते हैं पीनट सोफ़ा, क्योंकि इसकी शेप समथिंग लाइक पीनट है। तो ये आजकल ट्रेंडिंग में भी है और हमने इसको बड़ा अच्छा फिनिश किया हुआ है, आप देख सकती आगे हैं। लेकर चलते हैं आपको, साथ साथ जो है वो दिखाते भी हैं और साथ साथ जो है वो ये बताते भी जाते हैं। तो इसके बारे में जरा बताएं। ये सॉलिड शीशम वुड में बनता है और ये एक यूनिक डिज़ाइन है, 1970s का डिज़ाइन है जो हमने मॉडरेट किया हुआ है अभी 2025 के लिए। अगर आप देखें तो इसकी जो लुक है वो ओल्ड वाली है, लेकिन हमने इसको मॉडरेट किया हुआ है। इसकी प्राइस क्या है? इसकी अभी प्राइस 195 है। 195 है। अच्छा, इसकी प्राइस 195 इसलिए है क्योंकि ये शीशम की लकड़ी से बना हुआ एग्जैक्टली, क्योंकि ये सॉलिड शीशम है और पाकिस्तान में सबसे अच्छी फर्नीचर के हवाले से शीशम वुड ही पाई जाती है। है। अच्छा, तो इस बेड के हवाले से अगर आप बात करें तो इस फर्नीचर की क्या खास बात? ये वॉलनट शीट में बनते हैं जिसको कहते हैं हाइडेंसी शीट। ये हाइडेंसी शीट में बनते हैं ताकि वेट उठा सकें, और ऑब्वियसली लोगों ने इसके ऊपर बैठना और सोना होता है, तो वेट के हवाले से ये हाइडेंसी शीट है। और वॉलनट विनियर में, विनियर समथिंग लाइक बारीक वुड होती है, वो होती नेचुरल है ये, और ये उसमें बनता है। खालिश लकड़ी से? नहीं, खालिश लकड़ी नहीं होती, ये बारीक शीट होती है, हाइडेंसी शीट। जी। तो इसकी प्राइस क्या है? इसकी 175। 175। आगे जो सेट लगा हुआ है ये उसके बारे में टर्किश टर्किश डिज़ाइन है जी ये। और इसमें जो है ये भी हाइडेंसी शीट में बनता है, वॉलनट विनियर में। उसके अलावा हमारे पास अभी एक लेटेस्ट सोफ़ा जो अभी हमने रिसेंटली बनाया है, ये एक्सटेंडेबल है। इसकी सीट्स जो है वो, अगर आप वो वाला इसका 2 सीटर देखें तो ये एक्सटेंड है। अभी अब अभी इसको हम बैक करेंगे तो इसी शेप में आ जाएगा, सोफ़ा शेप में। अब लेट सकते हैं इसके ऊपर, इसलिए ये हमने टर्किश डिज़ाइन में डेवलप किया। ये जो डाइनिंग टेबल्स हैं इसके बारे में बताएं कि ये डाइनिंग टेबल्स जो ये लगाए हुए हैं, 4 सीटर है, 6 सीटर है, 8 सीटर है या 12 सीटर? हमारे पास दो किस्म की क्वालिटी हैं, एक टर्किश में है और एक हमारा अपना पाकिस्तानी है। जो पाकिस्तानी है वो हमने टोटल सॉलिड शीशम वुड में बना हुआ है और टॉप उसके ऊपर मार्बल है। आप रफली यूज़ करें, डेली यूज़ करें किचन्स में, तो ये बहुत बेहतरीन है डेली यूज़ के लिए। ये पीस है मार्बल मार्बल? टॉप है। और अगर आप थोड़ा सा फैंसी चाहते हैं तो वो भी ऑप्शन हमारे पास मौजूद है, जो पीवीसी टॉप के साथ टर्किश डिज़ाइन है ये। जी। इसकी क्या प्राइस है? इसकी अभी 95,000। 95,000। अच्छा, यहाँ पर जो है वो आपने प्राइसेस फिक्स रखी हुई हैं या किसी किस्म की थोड़ा सा बार्गेनिंग जो है वो यहाँ पर देखिए, लोग आकर कर सकते हैं? डाइनिंग के हवाले से हमने बहुत अच्छा डिस्काउंट किया हुआ है, अप टू 50% है। तो इसमें हमने फिक्स किया हुआ है। अगर आप दूसरी कोई भी प्रोडक्ट लेते हैं तो वो उसमें हम निगोशिएबल है, प्राइस निगोशिएबल है। बिल्कुल, आगे स्टॉल की तरफ आपको लेकर चलते हैं और आगे जो स्टॉल मजीद जो है वो लगाए गए हैं यहाँ पर। एक तरफ से जो, अगर मेरा कैमरामैन आपको दिखा सके, तो यहाँ पर जो है वो पैकेजिंग जो है वो अभी ओपन हो रही है। लोग अपने फर्नीचर जो है वो अभी यहाँ पर रख रहे हैं, ला रहे हैं। अभी जो है वो काम शुरू हुआ है, 3 रोज की ये एग्जीबिशन है। और एक और स्टॉल पर हम लोग जो है वो आए हुए हैं और यहाँ पर जो है वो भाई साहब से बात करते हैं, देखते हैं कि ये कहाँ से आए हैं और ये जो है वो नीचे कहाँ से लेके आए हैं। जो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है आपका? आसिफ खान। आसिफ खान। आसिफ साहब, मुझे ये बताएं कि ये जो सोफा आपने रखा हुआ है, ये बड़ा एंटीक और यूनिक किस्म का कलर है, ये वाइट एंड ग्रीन कलर, क्या ये पाकिस्तान से रिजैम्बलिंग करता हुआ, उसके फ्लैग से रिजैम्बलिंग करता हुआ बनाया है या अपने से ही जो है वो खुद से ही? बेसिकली द पैसेज ऑफ टाइम ट्रेंड चेंज होते रहते हैं। मतलब
ٹائم کے ساتھ ساتھ چیزوں میں چینج آتے رہتے ہیں، تو ہم ٹرینڈ کو لے کے چلتے ہیں. جیسے کہ آپ اس پہ ہی دیکھ سکتے ہیں کہ لوگ کچھ کنٹراسٹ میں جانا چاہتے ہیں آج کل جو صوفاز بن رہے ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ ہمارا وہ لاسٹ والا صوفہ چیک کریں. آئیے آگے آپ کو لے کر چلتے ہیں viewers، اور آصف صاحب بتاتے ہیں آپ کو کہ آگے جو ہے وہ کیا یونیک چیز جو ہے وہ رکھی گئی ہے. یہ اس آج کے کل بارے میں بتائیں. آج کل یہ آپ یہ دیکھ سکتے ہیں نا، یہ ٹاول فیبرک میں ایک صوفاز آ رہے ہیں، تو اس کو بھی ہم نے مد نظر رکھتے ہوئے ماڈرنٹی کو تھوڑا ٹچ دیا ہوا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ دیکھتے ہیں تو ہم نے تھوڑا سا چنیوٹی ٹچ بھی دیا ہوا ہے، بیڈ میں ٹرکش ٹچ دیا ہوا ہے. ہر طرح کے لوگ آتے ہیں یہاں پہ، تو ہر طرح کی چیزیں ہم نے رکھی ہوئی ہے تاکہ ہر چیز میں ان کو آپشن نظر آ سکے اور ایزیلی ان کو بھی مطلب مسئلہ نہ ہو خریداری میں، اور انڈر ون روف وہ مطلب ہر طرح کا فرنیچر لے سکے. یہ سامنے جو دو چیئرز پڑی ہوئی ہیں اس کے بارے میں بتائیں کہ اس کی کیا پرائس ہے، اور یہ جو ہے بڑی یونیک سی ماڈرن لگ رہی ہیں. بیسیکلی یہ ہے، اگر دیکھا جائے تو یہ فل چیئر دی ہے، لیکن اس کو تھوڑا سا ہم نے لو پروفائل کیا ہوا ہے. اگر بعض کا روم میں جگہ نہیں ہوتی ہے، اسپیس کا ایشو ہوتا ہے، تو اس سے ہم نے ٹیبل ہٹا کے ہم نے اس کو تھوڑا سا کم اسپیشیس بنا دیا ہے. تو یہ آپ کہیں پہ بھی رکھ سکتے ہیں، بچوں کے رومز میں آ جاتی ہے کام. ہو سکتی ہے بالکل ایسی ہی ہے. یہ بیڈ کے سیٹ کی اگر بات کریں ہم لوگ، تو یہ بیڈ سیٹ جو ہے وہ کس لکڑی کا بنایا گیا ہے، یا جو ہے وہ کیا یوز کیا گیا ہے؟ بیسیکلی اسٹرکچر جتنے بھی یہاں پہ بیڈز ہوتے ہیں، اسٹرکچر ان کا جو ہوتا ہے سالڈ میں ہوتا ہے، کیکر میں ہوتا ہے. باقی اوپر شیٹ کا کام ہوتا ہے، اسی مطلب کیکر ہے تو کیکر شیٹ لیمینیٹڈ ہوتی ہے تو اس کو پیسٹ کر کے لگایا جاتا ہے. باقی اس کی گارنٹی بھی ہوتی ہے، ملیشین میں بنتا ہے، ملیشین شیٹ اس کو بولتے ہیں. اس کی بھی گارنٹی ہوتی ہے 10 ایئر. تو ہر چیز کی یہاں پہ مضبوطی اور گارنٹی کے لحاظ سے بہترین ہے. اچھا، یہ صوفہ سیٹ کے ساتھ چیئرز بھی ساتھ لگائی گئی ہیں؟ جی، آپ اگر لاؤنج کے لیے کوئی چیز لیتے ہیں تو سینٹر ٹیبل علیحدہ سے لی جاتی ہے، چیئرز علیحدہ سے لی جاتی ہے. سٹنگ مطلب اس کو مطلب آپ کہیں سے چیزیں لا کے اس میں وہ کرتے ہیں. یہ پیکج ہم نے اس لیے بنایا ہوا ہے کہ یہاں پہ آپ لوگوں کے مہمان کم ہو جائیں گے لیکن سٹنگ کم نہیں ہوگی. چیئرز ہیں، اس کے ساتھ آپ کو کوئی بھی ایکسٹرا چیز لینے کی ضرورت نہیں ہوتی. فور اسٹول سینٹر ٹیبل ہے، لوگ زیادہ ہو جاتے ہیں تو آپ اس کو لا کے بٹھا سکتے ہیں. اچھا، یہ کھول کے دکھائیں تاکہ جو ہے وہ پتہ چل سکے کہ یہاں پر جو ہے وہ ٹیبل کے ساتھ یہ ایک بیٹھنے کے لیے جو ہے وہ چھوٹے جسے کہتے ہیں سیٹ بھی رکھی گئی ہیں. یہاں پر بھی جو ہے وہ آپ بیٹھ سکتے ہیں، مطلب کسی قسم کی یہاں پر جو ہے وہ کنجوسی نہیں کی گئی ہے نا. ایسا ہی ہے. اس کے علاوہ سٹول ہے، لوگ زیادہ ہو جائیں تو آپ اس کو بھی یوز میں لا سکتے ہیں. اور یہ ڈے بیڈ آپ کا بن جاتا ہے. اچھا آصف صاحب، کہاں سے آئے ہیں آپ؟ ہماری بیسیکلی جو شو روم ہے وہ ملتان میں ہے، اور اس کے علاوہ ہماری برانچز ہیں بہاول پور، لاہور، جوہر ٹاؤن، اور اس کے ساتھ ساتھ کراچی میں ہے ہماری. جی برانچ. آگے اسٹال کی طرف آپ کو لے کر چلتے ہیں. آگے کون کون سی چیزیں جو ہیں وہ یونیک یہاں پر لائی گئی ہیں. ایک اور اسٹال بھی یہاں پر موجود ہے جس میں جو ہے وہ چینیوٹی اور سواتی فرنیچر جو ہے جسے کہا جاتا ہے وہ یہاں پر رکھا گیا ہے. بڑی اینٹیک اور یونیک قسم کی چیزیں جو ہیں وہ وہاں پر رکھی گئی ہیں اور نظر بھی آ رہی ہیں. بڑی خوبصورت جو ہے وہ یہاں پر ایٹماسفیئر دکھا رہے ہیں. لوگ بھی یہاں پر آ رہے ہیں اور آ کر جو ہے وہ وزٹ کر رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، اور جو چیز ان کو پسند آتی ہے وہ اپنی پسند کے مطابق جو ہے وہ یہاں پر بائی بھی کرتے ہیں. تو ایگزیبیشن کا یہی مطلب ہوتا ہے کہ آپ جو ہے وہ مختلف سٹیز سے آئیں، یہاں پر اپنے جو ہے وہ چیزوں کی نمائش کریں. سو یہ ایک اور اسٹال بھی یہاں پر موجود ہے. یہاں پر بھی ایک اسٹال میں ایک اسٹال میں جو ہے وہ یہاں پر بھی لوگ موجود ہیں، دیکھ رہے ہیں، وزٹ کر رہے ہیں. تو ہم لوگ بھی یہاں پر آئے ہیں، آپ کو دکھاتے ہیں. یہاں پر ایک یہاں پر جو ہے وہ ڈائننگ ٹیبلز کی جو ہے بڑی ورائٹی یہاں پر جو ہے وہ آپ کو نظر آ رہی ہے. سو یہ خاتون یہاں پر موجود ہے، جی ان سے بات کرتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا؟ زوہا حسین. زوہا. زوہا کہاں سے جو ہے وہ یہ لایا گیا ہے؟ یہ کراچی سے، بیسکلی امپائر انٹیریئر فرام کراچی، ڈی ایچ اے فیز 5. اچھا، کراچی سے لے کر آئے ہیں. بڑی ورائٹی اور یونیک قسم کی چیزیں یہاں پر نظر آ رہی ہیں ماڈرن وے میں. سو مجھے ایک ایک کر کے یہاں پر اپنے جو ہے وہ چیزوں کی اسپیسیفکیشن بتائیں، اور سب سے پہلے اور سیکنڈ تھنگ کہ آپ جو ہے وہ اس کی پرائس بھی بتائیں کہ کیا پرائس ہے. فرسٹ آف آل ہمارے پاس بیڈ سیٹس ہیں، ڈائننگ سیٹس ہیں، بٹ ہماری جو بیسکلی اسپیشلٹی ہے وہ ڈائننگ سیٹس میں ہے. اوکے. تو یہاں پر اگر ایگزیبیشن کی بات کی جائے تو یہاں پر زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ یہاں پر ڈائننگ ٹیبلز کی جو ورائٹی ہے وہ یہاں پر رکھی گئی ہے، اور بڑی ماڈرن طریقے سے یہاں پر جو ہے وہ ان کو رکھا گیا، اور بڑی خوبصورت انداز میں یہ جو ہے وہ نظر آ رہے ہیں. سو اس کے بارے میں بتائیں. فرسٹلی اس کے بارے میں اگر بتائیں آپ تو یہ کتنے سیٹر ہے اور یہ کس لکڑی کا بنایا گیا ہے اینڈ آل دیز تھنگس. بیسکلی ہمارے پاس جتنے بھی ڈیزائن ہیں سارے ٹرکش ڈیزائن ہیں، اور ان کے اوپر پی وی سی بھی ٹرکش ہے. یہ سارے آپ کو دکھ رہے ہوں گے ماڈرن ٹرکش ڈیزائن ہے. یہ ہمارا بیسکلی 8 سیٹر، یہ ہمارا سب سے لگژری آرٹیکل ہے ادھر، اور سب سے کمفرٹیبل آرٹیکل ہے. یہ آپ کو 235,000 میں پڑے گا، اور ہم نے اپ ٹو فلیٹ 40% ادھر ڈسکاؤنٹ اویل آپ کو کرنے کو دے رہے ہیں.
مطلب اگر آپ فلیٹ 40 to 50% کی بات کر رہے ہیں تو اگر کوئی آتا ہے بارگیننگ کرنا چاہتا ہے یا کہتا ہے کہ بھئی ہمیں یہ چیز جو ہے وہ بہت زیادہ پسند آئی ہے اور ہم اس کو بائی کرنا چاہتے ہیں تو اس میں اور بھی کوئی جو ہے وہ کمی کی جائے تو اس پر بھی جو ہے وہ کسی قسم کی بارگیننگ ہے یا نہیں ہے؟ دیکھیں ہم تو ویسے ہم نے ریٹ ایک ہی لگایا ہوا ہے، فکس ریٹ ہے، بٹ ادروائز آخر کسی کو اتنا پسند آ گیا ہے یہ چیز تو ہم اس میں آف کورس نیگوشیٹ ضرور کریں گے. مطلب مارجن ہے اس چیز میں. بالکل مارجن ہے. آگے یہ بیڈ سیٹ یہ ٹیبل جو ہے وہ بڑا خوبصورت لگ رہا ہے اور واقعی یہ ٹرکش ڈیزائن میں بنایا گیا ہے. سو اس کے بارے میں بتائیں کتنے سیٹر ہے اور کیا چیز جو ہے وہ اس میں یوز کی گئی؟ یہ بھی سیم اسی کی طرح کا آرٹیکل ہے، سیم اس میں سب کچھ ساری چیزیں مٹیریل وغیرہ سب سیم ہے، بس بیسکلی اس کا کلر چینج ہے اور یہ بھی 235,000 کا ہی ہے، ہیوی آرٹیکل. کلر کامبو بہت خوبصورت لگ رہا ہے. دیکھیں نا جیسا کہ ویورز آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ کلر کامبو جو ہے وہ بڑا ہی یونیک اور بڑا ہی خوبصورت ہے، وائٹ اور جو ہے کافی براؤن کلر میں. جی بالکل. کمبینیشن میں ہی رکھے گئے ہیں ساری چیزیں یا ایک یونیک کلر جسے کہتے ہیں بس ایک ہی ون کلر اور میں جو ہے وہ چیزیں یہاں پر لائی گئی؟ یہ سارے کمبینیشن میں ہی بنتے ہیں، لیکن یہ والے جو کمبینیشن ہے یہ مطلب ہر سٹی میں ہم لے کے جاتے ہیں اور یہ بہت موسٹ سولڈ آئٹم ہے ہمارے. اچھا مجھے سب سے پہلے یہ بتائیے گا کہ یہاں پر جو ہے وہ کم سیٹر جسے فار ایگزامپل کہتے ہیں کہ ہم لوگ 4 سیٹر جو ہے وہ ٹیبل مجھے نظر آ رہا ہے شاید 4 سیٹر ہے، اس کے بارے میں ادھر چلتے ہیں ہم لوگ تو ادھر آپ کو لے کر چلتے ہیں اور یہاں پر بتاتے ہیں کہ اس کے بارے میں کیا ہے. اور یہ اوپر جو ہے وہ ماربل لگا ہوا ہے. یہ ہمارے بمپر آفر میں لگی ہے 79,999 کی، اور یہ 4 سیٹر مطلب جن کی کمپیکٹ جن کو گھر کے لیے چاہیے ان کے لیے بیسٹ ڈائننگ آئٹم ہے. اچھا اگر آپ کے اسٹال کی چیزوں کی اگر بات کی جائے تو یہاں پر سب سے جسے کہتے ہیں ہائی فائی قسم کی پرائز اور بہت جسے کہتے ہیں ہائی پرائز میں جو چیز ہے وہ کون سی ہے؟ ہماری ہائی پرائز میں کوئی چیز نہیں ہے، بیسکلی سب آپ کی پاکٹ کے حساب سے یہ آپ لے سکتے ہیں، بٹ یہ ہے کہ ساری چیزیں ہماری ڈیزائن کے حساب سے بہت کم پرائز میں ہم نے رکھی ہیں. سب کی ڈفرینٹ پرائز ہے. سب کی ڈفرینٹ پرائزز ہے، 4 سیٹر سے اسٹارٹ اور 10 سیٹر تک جاتا ہے. بالکل. آگے مزید اسٹالس جو ہے وہ آپ کو وزٹ کرواتے ہیں اور مزید اسٹالس میں کیا کیا چیزیں جو ہیں وہ یہاں پر لائی گئی ہیں، کون کون سی چیزیں جو ہیں وہ ماڈرن وے میں یہاں پر بنائی گئی ہیں، ٹرکش وے میں جو ہے وہ یہاں پر ڈیزائن لا کر جو ہے وہ دکھائے جا رہے ہیں اور لوگ بھی بڑا اس کو جو ہے وہ اس چیز کو بڑا اپریشیٹ کر رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں اور لوگ بھی بڑا وزٹ کر رہے ہیں یہاں پر آ کر. سو آگے ایک اور اسٹال ہے وہاں پر بھی آپ کو لے کر چلتے ہیں. وہ اسٹال جو ہے وہ جس کے بارے میں پہلے میں آپ سے بات کر رہی تھی کہ وہ سوات اور چنیوٹ کا جو فرنیچر جسے کہتے ہیں نا وہ وہاں پر لایا گیا ہے اور وہاں پر ان کے آنرز کی طرف آپ کو لے کر چلتے ہیں اور ان سے بھی بات کرواتے ہیں کہ یہاں پر کون سی یونیک چیزیں جو ہیں وہ یہاں پر آپ کو دیکھنے کو ملیں گی. سو یہاں کے آنر سے بات کرتے ہیں، وہ جو ہیں وہ اس وقت یہاں پر موجود ہے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا؟ سمندر خان. سمندر خان. خان صاحب سب سے پہلے تو یہ بتائیں کہ کہاں سے آئے ہیں آپ؟ ہم سوات بحرین سے. سوات سے آئے ہیں. اچھا تو یہ چنیوٹی ہے یا سواتی فرنیچر ہے؟ یہ سواتی ہینڈ میڈ فرنیچر ہے. اچھا اب آپ جو ہے وہ اپنے اسٹول کا ہمیں وزٹ کروائیں، ہمارے ویورز کو بھی وزٹ کروائیں. سو آپ بتائیں کہ سب سے جو ہے وہ یونیک قسم کی چیزیں یہاں پر موجود ہیں اور آپ جو ہے جسے کہتے ہیں نا اپنی ثقافت کو فروغ دینا اور اپنے ورثے کو اجاگر کرنا، یہ سب چیزیں جو ہیں وہ بڑی اس چیز کی یاد کرواتی ہیں آپ کو. سو خان صاحب سب سے پہلے مجھے یہ بتائیں کہ سب سے مہنگی چیز جو آپ کے اسٹال میں یہاں پر رکھی گئی ہے وہ کون سی؟ ہمارے پاس تو اس ٹائم سب سے مہنگی چیز جو ہے وہ ڈائننگ ٹیبل ہے. ڈائننگ ٹیبل ہے. اس کی پرائس کیا ہے؟ اس کی طرف لے کر چلیں ہمیں اور وزٹ کروائیں اور بتائیں اور دکھائیں تاکہ ہمارے ویورز کو کہ اگر آپ کیمرہ اس سائڈ پہ لگائیں تو یہ دیکھیں یہ LCD ریک ہے. جی جی یہ نیچے ہوتا ہے مثال اوپر LCD وغیرہ، یہ ادھر سے لے کے ادھر تک یہ جتنے لگے ہوئے ہیں یہ سارا LCD بیچ میں اسپیس بھی رکھی گئی ہے چیزوں. بالکل. اس میں وہ ڈیوائڈر وغیرہ جو بھی لگاتے ہیں تو اس کے لیے اسپیس ہم نے چھوڑا ہے. اور اگر آپ ادھر یہ نظر ڈال دیں تو یہ ساری کنسول ٹیبل، اتنا بڑا ٹیبل جو ہے یہ ہم دے رہی ہے 57 آفٹر ڈسکاؤنٹ ہم دے رہی ہے 45,000 کے. اور کسی قسم کا مارجن بھی ہے کہ اگر کوئی لوگ آئیں تو جو ہے وہ آف کے باوجود آپ سے کسی قسم کی بارگیننگ کرنا چاہیں اور کریں تو مارجن ہے اتنا؟ وہ مثال جو بھی اگر اس میں 2-3 ہزار کم کر رہے ہیں تو ہمارا یہ حق بنتا ہے کہ ہم اس کو کر لیں. اور اس کے ساتھ اگر آپ یہ دیکھ لیں یہ سارا کیبنٹ ہے سامنے جو لگے ہوئے ہیں بک شیلف پہ ہے اور کیبنٹ بھی ہے. اور اگر آپ اس کیبنٹ پہ نظر ڈال دیں یہ دیکھیں اس میں جو یہ جالی لگی ہوئی ہے یہ 120 سال پرانی. جی ہاں. باقی یہ ٹوٹل نیا بنا ہوا ہے اور یہ جالی جو لگی ہوئی ہے یہ پرانی استعمال کی گئی. بالکل یہ اوریجنل پرانی. اور ٹوٹل
हमारी फर्नीचर और लोगों की फर्नीचर में यही फ़र्क है कि वो MDF शीट और उससे बनाते हैं। हमारा फर्नीचर जो है ये टोटल लकड़ी, और दूसरा हैंडमेड। खालिस लकड़ी से ये बनाया गया है। जी जी, और दूसरा ये है कि हैंडमेड, और तीसरा ये एंटीक्स में हम बनाते हैं। जी हाँ। बिल्कुल ऐसे, ये स्पेसिफिकेशन इसकी यही है कि ये जो है वो चीज़ें बड़ी एंटीक और यूनिक सी हैं, फर्स्टली, एंड सेकंड थिंग कि यहाँ पर जो है वो चीज़ें बड़ी खालिस लकड़ी जिसे कहते हैं ना, सवाती लकड़ी से बनाई गई हैं। सो इसी वजह से खान साहब ये चीज़ें जो है बड़ी महंगी है। महंगी तो नहीं है, और फर्नीचर के बराबर है वो शीट का, और ये टोटल लकड़ी का, और दूसरा हैंडमेड। अगर ये सोफे पर नजर डाल दें, ये इतना बड़ा सोफा है, खूबसूरत प्यारा सा बना हुआ है, ये भी टोटल लकड़ी के और टोटल हैंडमेड वर्किंग है। और इसके साथ ये इसमें इसमें ये जो चीज़ यूज़ की गई, ये कलर है या क्या चीज़ है? नहीं जी, ये टाइल है, ये भी हैंडमेड टाइल है, वो लगाए हुए है। और इधर ये सेंटर टेबल लगाई हुई है हमने, तो कुछ सेंटर टेबल में हमने पैंट का काम भी किया, और उसके साथ हैंडमेड वर्किंग। और इसकी बराक हमने दूसरा जो बनाई है उसमें ब्रास का काम, और इसमें स्टोन वगैरह वो टच दिया है। और एक टेबल वो भी लगा हुआ है, उसमें अगर आप देख ले तो उसमें भी वो पुराना जाली जो है वो लगा हुआ है। जी हाँ, बिल्कुल। ये जो है ये तकरीबन 120 साल पुरानी जाली है, ये तीन जो लगी हुई है। जी हाँ, बाकी ये सोफे देखें, ये टोटल हैंडमेड और टोटल नया बने हुए हैं। ये बड़ी यूनिक और बड़ी जो जिसे कहते हैं ना मॉडर्न वे में भी ये नजर आ रहे हैं। ये नहीं कहा जाता है कि आप जो है वो इसको यूज करेंगे या घर में इस्तेमाल करेंगे तो ये ऐसे लगेगा जैसे कोई पुराना फर्नीचर है, बड़ा मॉडर्न लुक जो है वो इसको दी गई है। सो डाइनिंग टेबल की अगर हम बात करें, जैसा कि आप बता रहे हैं कि सबसे महंगा ये है, तो इसकी सबसे पहले प्राइस बताएं, फिर इसके बाद ये बताएं कि ये महंगा क्यों है। ये वजह यही है कि इतना बड़ा डाइनिंग टेबल, कितने सीटर? ये 8 सीटर है। इसकी टेबल को अगर देखें, ये पूरा एक डोर्स हमने बनाए है, क्योंकि पुराने ज़माने में इस तरह डोर्स होते थे, उसका हमने डाइनिंग बना के फिर इसके ऊपर हमने शीशा लगाया है। और इसकी चेयर्स भी देख ले तो उस पर भी दोनों साइड पे टोटल हैंडमेड वर्किंग जो है। तकरीबन 2 महीने में ये एक डाइनिंग टेबल ये तैयार होते हैं। तो इस वजह से मैंने आपको कहा कि ये, और जितना फर्नीचर मेरे पास पड़ा हुआ है उससे सबसे महंगा यही है। एलन के मेरे पास ये डबल बेड भी पड़ा हुआ है, डबल बेड है, ड्रेसिंग है, साइड टेबल है, ये सब है, लेकिन उससे इस पे मेहनत ज़्यादा है, इस वजह से उसका रेट जो है वो थोड़ा, मिसाल बेड के। क्या प्राइस है इसकी? जी, ये हम फाइनल देते हैं 3,20,000 के। जी हाँ। ऐसे आपने ही है। क्वेश्चन किया आलन की ये इतना महंगा नहीं है, लेकिन आपने क्वेश्चन किया कि सबसे महंगा चीज़ कौन सा है आपके पास, तो मैंने आपके वो आंसर दे दिया कि मिसाल ये आपके हिसाब से महंगा, ये आलन के महंगा नहीं है। अगर इसके काम, वर्किंग और लकड़ी और इसका हिसाब किताब लगाए तो बिल्कुल मुनासिब रेट पे है। हाँ सर, ये एक बड़ी यूनिक सी चीज जो है वो मुझे नजर आई है। सो इसके बारे में बताइए, क्या है? स्टोरेज बॉक्स है, मनी बॉक्स है, क्या किस चीज के लिए इस्तेमाल कर ये सकते हैं? मुख्तलिफ चीज़ों के लिए लोग इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन हमने जो बनाया अपने जहन के साथ कि ये ज्योमेट्री बॉक्स जो बच्चे हैं स्कूल, उसके पेन पेंसिल वगैरह उसके लिए मिसाल हम बनाते हैं। क्या प्राइस है इसकी? ये हम दे रहे हैं मिसाल, वो दुकान पे तो हम दे रहे हैं शॉप पे मिसाल 800 की, इधर हमने 500 की लगाई, क्योंकि जब 500। हम एक्सपो पे आए हैं तो इधर लोगों को तो डिस्काउंट देना होता है। तो इस कितनी वजह से फ्लैट अप टू परसेंट जो है वो यहाँ पर आपने डिस्काउंट लगाया कुछ हुआ चीज़ों पे मैंने 20%, कुछ पे 30%, कुछ पे 40% भी हम दे रहे हैं। है? यहाँ पर जो है वो बड़ी यूनिक और एंटीक सी चीज़ें जो हैं वो हमने आपके स्टॉल में यहाँ पर दिखाई हैं। मजीद भी स्टॉल यहाँ पर लगाए गए हैं, ना सिर्फ के फर्नीचर के स्टॉल्स हैं यहाँ पर जो है वो बेडशीट्स के स्टॉल्स भी हैं, यहाँ पर कारपेट्स के स्टॉल्स भी हैं, यहाँ पर शॉल्स के स्टॉल्स भी हैं। मतलब मुख्तलिफ चीज़ों के स्टॉल्स जो हैं वो यहाँ पर लगाए गए हैं। मुख्तलिफ सिटीज़ से लोग जो हैं वो यहाँ पर आकर अपनी जो है वो चीज़ें यहाँ पर नुमाइश के तौर पर रखी गई हैं, लगाई गई हैं, ताकि लोग यहाँ पर विजिट करें, देखें। और इसके साथ साथ जो है वो यहाँ पर लोगों को चीज़ें पसंद भी आ रही हैं और लोग यहाँ पर चीज़ें जो है वो खरीद भी रहे हैं। आज पहला दिन है और यहाँ पर जो है वो 3 रोज़ा एग्जीबिशन जो है वो लाहौर एक्सपो सेंटर में लगाई गई है। सो 3 रोज़ा इस तकरीब में जो है वो मुख्तलिफ लोग यहाँ पर आकर विजिट करेंगे, देखेंगे। सो ये एक चीज़ मुझे बड़ी यूनिक और एंटीक से लगी है। ये भी आपको दिखाते चले। वैसे तो हम लोग एंडिंग कर रहे थे, लेकिन मुझे ये चीज़ बड़ी अच्छी लगी। इसकी प्राइस जो है वो 12,000 है और इसको ओपन करके जो है वो आप मिरर के तौर पर भी इसको यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह की एंटीक और यूनिक चीज़ें लोगों को बहुत पसंद आती हैं और लोग यहाँ पर आ भी रहे हैं, विजिट भी कर रहे हैं, देख भी रहे हैं और बाय भी कर रहे हैं। तो आप लोग भी आए, देखें और विजिट करें। इसी के साथ अपनी मेज़बान एमन यासिन को दीजिए इजाज़त। देखते रहिए उर्दू पॉइंट। अल्लाह हाफ़िज़।